بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ویورز ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن اسٹور تو فرینڈز آپ سب لوگ کیسے ہیں امید کرتے ہیں کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے ٹھیک ٹھاک بھی ہوں گے تو فرینڈز اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ اسی طرح ٹھیک ٹھاک خوش و خیریت رکھے اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کو ہمیشہ ہنستا مسکراتا رکھے تو فرینڈ جیسے کہ آپ لوگ جانتے ہیں کہ ہمارے اس فیشن اسٹور پہ آپ لوگوں کے لیے ریگولر نیوز ویڈیوز کے آئیڈیاز ہوتے ہیں جو کہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویورز کے لیے تاکہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویورز کو بھی آئیڈیاز ہو سکے وہ بھی اسی طرح خوبصورت اسی طرح لیٹسٹ لگے جس ٹائپ کی کلیکشن کے آئیڈیاز میں اپنے فرینڈز ویورز کے لیے سلائڈ شو میں لے کر آ سکوں تو ویورز آج کی کلیکشن اور آپ لوگ دیکھ ہی رہے ہوں گے آپ لوگوں کو ضرور آئیڈیاز ہو گیا ہوگا کہ ہماری کلیکشن کس حوالے سے ہے لیکن پھر بھی میں اپنے فرینڈز ویورز کو بتاتے چلوں کہ ویورز ہماری آج کی کلیکشن کس حوالے سے ہے آج کی کلیکشن میں میں اپنے فرینڈز ویورز کو بہت ہی خوبصورت بہت ہی لیٹسٹ موسٹ اسٹائلش عبائے حجابز لے کر آئی ہوں جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ عبائے حجابز ہیں ویورز دیکھیے گا بہت ہی ڈیسنٹ بٹر فلائی اسٹائلز میں ہے بہت ہی زبردست اور بہت ہی لیٹسٹ ہے آپ لوگوں کے لیے آپ لوگ نے جس ٹائپ سے بھی یوز کرنا پسند کرتے ہیں یوز کیجیے گا اگر آپ لوگ کہیں آؤٹنگ کے لیے جانا پسند کرتے تھے ویورز آپ لوگ اسے عبائے حجاب کو آؤٹنگ کے لیے یوز کر سکتی ہیں اور اگر آپ لوگ آفس ورکنگ کے لیے یوز کرنا پسند کرتے ہیں فرینڈز آپ لوگ آفس ورکنگ کے لیے بھی یوز کر سکتی ہیں ہر ٹائپ سے آپ لوگوں کے لیے امیزنگ لیٹسٹ اور یوزیبل سے ہماری یہ کلیکشن ہے عبائے حجابز ہیں بہت ہی خوبصورت ہیں آپ لوگ عبائے دیکھ سکتے ہیں عبائے بہت ہی زبردست یہ دیکھیے گا اوپن میں ہے بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ یہ عبایا ہے ویورز اس کا سٹائل دیکھیے گا یہ بھی بہت ہی زبردست ہے بہت ہی لیٹسٹ ہے ویورز یہ والا بھی دیکھ سکتی ہیں آپ لوگوں کے لیے ہے کہ سلائڈ شو میں بہت ساری کوالٹیز اور بہت ساری ڈیزائننگ ہم اپنے فرینڈز اور ویورز کے لیے لے کر آتے ہیں تاکہ ہمارے فرینڈز ہمارے ویورز دیکھیں وہ ہیپینیس فیل کرے بالکل بھی ڈسپوائنٹنگ نہ ہو بہت ہی خوبصورت سے یہ عبائز ہیں ویور دیکھیے گا حجاب ان کے بہت ہی خوبصورت سے ہیں اور بہت ہی لیٹسٹ ہیں ویورز یہ والا بھی دیکھیے گا تو فرینڈز ہماری آج کی ویڈیوز آج کا ایڈیز آپ لوگوں کو کیسے لگا یہ آپ لوگوں نے ہمیں بتانا آپ لوگوں نے کیسے بتانا کہ آپ لوگوں نے یوٹیوب پہ جا کے ہمارے چینل فیشن اسٹور کو سبسکرائب کرنا ہے ساتھ لگے ہوئے بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور پریس کرنا ہے تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی مل سکے اگر آپ لوگ چاہیں تو آپ لوگ فرینڈز اسے خود بھی سٹچ کر سکتے ہیں آپ لوگ مارکیٹ سے کپڑا لائیے گا اور ایسے ہی ڈیزائن پہ عبایا سٹچ کر سکتی ہیں جو کہ بہت ہی خوبصورت اور بہت ہی لیٹسٹ لگے گا تو فرینڈز آپ لوگ ہماری ویڈیوز اپنے فرینڈز فیملی ممبرز ریلیٹیو نیبرز ہیں جن جن کو آپ لوگ جانتی ہیں ان سب کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا تاکہ آپ لوگوں کو ویڈیوز کے ساتھ ساتھ ہمارا نوٹیفیکیشن بھی مل سکے وہ بھی ہمارے چینل پر آئیں ہماری ویڈیوز دیکھیں ہمارے آئیڈیاز لیں وہ بھی اسی طرح خوبصورت اور اسی طرح ڈیسنٹ سے لگے تو فرینڈز ملتے ہیں انشاء اللہ تعالیٰ نیکسٹ ویڈیوز میں ایک نئے ویڈیوز کے ساتھ اور ایک نئے آئیڈیا کے ساتھ فرینڈز جب تک لے اجازت دیجیے گا اوکے اللہ حافظ تھینکس فار واچنگ از مائی چینل